लसबेला में लापता होने वाले हेलीकॉप्टर को हादसा। कोर कमांडर कोयटा लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली समेत 6 अफराद शहीद। शहदा में ब्रिगेडियर अमजद हनीफ, ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद, मेजर सईद अहमद, मेजर तलहा मन्नान, नाइक मुदस्सिर फयाज शामिल। हेलीकॉप्टर का मलबा मिल गया। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक हादसा खराब मौसम के बाइस पेश आया। DGISPR। वज़ीर आज़म का कोर कमांडर कोयटा लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली समेत फौजी अफसरान और जवान की शहादत पर गहरे रंजो गम का इजहार। शहदा के अहले खाना से दिली हमदर्दी और ताज़ियत। वतन के बेटे कौम का फ़ख्र हैं। बहादुर सपूतों ने अपनी जानें सैलाब में घिरे अपने हम वतनों को बचाने के लिए कुर्बान की। मोहम्मद शहबाज शरीफ। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को टेलीफोन। हेलीकॉप्टर हादसे में फौजी अफसरान और जवानों की शहादत पर गहरे रंज और गम का इजहार। शहदा के अहले खाना से इजहार ताज़ियत। बेलौस खिदमत के जज्बे से सरशार बहादुर सपूत कौम के मोहसिन हैं। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी। तहरीक इंसाफ पर गैर मुल्की ममनुआ फंडिंग साबित। इलेक्शन कमीशन ने ममनुआ फंडिंग केस का मुतफक्का फैसला सुना दिया। इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन में पार्टी अकाउंट से मुतालिक झूठा बयान हलफी जमा कराया। इलेक्शन कमीशन ने PTI को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया। PTI को अबराज ग्रुप समेत गैर मुल्की कंपनी से फंडिंग मौसूल हुई। 13 बैंक अकाउंट छुपाना आर्टिकल 17 की खिलाफ वर्जी है। PTI ने 34 गैर मुल्कियों से फंड्स लिए। 8 अकाउंट्स का एतराफ, 13 पोशीदा रखे गए। इलेक्शन कमीशन। इलेक्शन कमीशन का PTI फॉरेन फंडिंग केस का फैसला इमरान खान पर फर्द जुर्म है। इमरान न्याजी ने झूठे बयान हलफी जमा कराए और गैर कानूनी गैर मुल्की फंडिंग वसूल करके आईने पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी की। वो एक बार फिर झूठे तरीन शख्स साबित हो गए। कौम को गैर मुल्की फंडिंग के सियासी असरात पर गौर करना चाहिए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। इलेक्शन कमीशन के फैसले से साबित हो गया कि भारतीय और यहूदी लॉबी इमरान खान को इलेक्शन कमीशन के फैसले से साबित हो गया कि भारतीय और यहूदी लॉबी इमरान खान को सियासत में लाई। फैसला मुल्की सियासी तारीख में नया संग मील साबित होगा। इमरान खान चोरी करते रंगे हाथों पकड़े गए हैं। दूसरों पर बैरूनी साजिश का इल्जाम लगाने वाला खुद गैर कानूनी बैरूनी फंडिंग लेता रहा। पाकिस्तान के खिलाफ किसी यहूदी साजिश को कामयाब नहीं होने देंगे। विफाकी वज़रा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ और सरदार अयाज सादिक की न्यूज कॉन्फ्रेंस। आईनी इदारे ने इमरान खान को आज चोर डिक्लेयर कर दिया। फैसले पर अब कानून अपना रास्ता लेगा। इमरान खान ने करोड़ों के फंड्स लेकर अपनी सियासत चमकाई। जुर्म छुपाने के लिए इदारों को इस्तेमाल किया गया। दुश्मन ममालिक से फंड्स लेने पर इमरान खान कौम से माफ़ी मांगे और इस्तीफा दे। वफाकी वज़रा राना सनाउल्लाह और आज़म नज़ीर तारड़ की मीडिया से। अल्लाह का शुक्रगुजार हूं कि आज हक की जीत हुई। हमने एक पहाड़ से टक्कर ली थी। हमने पाकिस्तानी इदारों पर भरोसा किया, उन्होंने हमें इंसाफ दिया। इलेक्शन कमीशन ने तस्दीक की कि PTI को गैर मुल्की कंपनीज ने ममनुआ फंडिंग की। पार्टी के सरबराह ने जो सर्टिफिकेट जमा कराए वो झूठे थे। बानी रुकन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अकबर S बाबर की मीडिया से गुफ्तगू।
بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے اسلام آباد اسٹوڈیو سے نیوز شو ایٹ 6 کے ساتھ آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں رضوان رونق اور نازیہ خان۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، شو کا باقاعدہ آغاز کریں گے اس بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ عزم علی شان، شاد رہے پاکستان۔ Assalamu alaikum. I'm Donald Blome, the U.S. Ambassador to Pakistan. On behalf of the U.S. mission to Pakistan and the people of the United States, I congratulate the people of Pakistan on the 75th anniversary of your Independence Day. Yom-e-Azadi Mubarak. This day also marks the 75th anniversary of relations between our two countries. Over these 75 years, we have built an enduring partnership and strong bonds between our peoples. We will continue to work side by side to tackle the greatest challenges we face. Azme Ali Shan, Shad Rahe Pakistan. جنازین تازہ ترین اور اہم ترین خبر آپ سے شیئر کریں۔ اس وقت آپ نے اسکرین پر مناظر دیکھ رہے ہیں۔ وزیر اعظم ہاؤس میں حکومت کی اتحادی اور پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس جو ہے وہ ہوا، جس میں ہیلی کاپٹر سانحے کے شہداء کے اصالِ ثواب کے لیے دعا کی گئی، اہل خانہ کے لیے صبر جمیل کی دعا کی گئی، اظہار افسوس کیا گیا، ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی گئی۔ یہ آپ نے اسکرین پر مناظر دیکھ رہے ہیں۔ مزید تفصیل جانتے ہیں اپنے نمائندے مظہر عباس سے۔ مظہر، ذرا تفصیلات شیئر کیجئے گا وزیر اعظم ہاؤس میں جو اجلاس۔ جی، وزیر اعظم ہاؤس میں جو ہے وہ پی ڈی ایم سربراہی اجلاس ہوا ہے، جس میں وزیر اعظم سمیت پی ڈی ایم کے جو رہنمائے ہیں انہوں نے شرکت کی ہے۔ اور جو کل ایک واقعہ ہوا ہے، ایک حادثہ ہوا ہے ہیلی کاپٹر کا، جس میں پاک فوج کے لیفٹیننٹ جنرل سمیت جو ہے 6 جو پاک فوج کے جوان ہیں وہ شہید ہوئے ہیں، اس حوالے سے اجلاس ہوا ہے۔ اور اجلاس میں پاک فوج کی جو پاکستان میں اس قسم کی جو امدادی سرگرمیاں ہیں ان میں ان کی کاوشوں کو بھی سراہا گیا ہے، اور پاک فوج کی قوم کے لیے جو قربانیاں ہیں ان کو بھی سراہا گیا ہے۔ اس موقع پر جو ہے وہ جو ہیلی کاپٹر حادثے کے جو شہداء ہیں ان کے اصالِ ثواب اور درجات کی بلندی کے لیے بھی دعا کی گئی ہے، اور خاندان اور ان کے لوائقین اور خاندان کے صبر جمیل کے لیے دعا بھی کی گئی ہے۔ جو اجلاس میں جو ہے وہ اتحادی جماعتوں کے سربراہوں نے بھی شرکت کی ہے، مولانا فضل الرحمان، خورشید شاہ، اور جو پی ڈی ایم کے جو رہنما ہیں انہوں نے جو ہے اس اجلاس میں شرکت کی ہے، اور جو پاک فوج کی قربانیاں ہیں انہیں سراہا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ مظہر عباس، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ جنازین آپ کو بتا دیں کہ وزیر اعظم ہاؤس میں حکومت کی اتحادی اور پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس، جس میں ہیلی کاپٹر سانحہ جو ہوا ہے اس کے شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی گئی ہے۔
پاک فوج کی قربانیوں کو سراہا گیا ہے اور جو مدد کر رہے تھے وہ سیلاب زدگان کی، اس حوالے سے ان کی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا ہے۔ جی بالکل، اسی حوالے سے اگر آپ کو بتائیں تو لسبیلا میں لاپتہ ہونے والے ہیلی کاپٹر کا یہ جو افسوسناک حادثہ پیش آیا ہے، اس میں کور کمانڈر کوئٹہ لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی سمیت 6 افراد شہید ہو گئے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق شہداء میں بریگیڈیئر امجد حنیف، بریگیڈیئر محمد خالد، میجر سعید احمد، میجر طلحہ منان، نائق مدثر فیاض شامل ہیں۔ ہیلی کاپٹر کا ملبہ مل گیا ہے اور ابتدائی تحقیقات کے مطابق حادثہ خراب موسم کے باعث پیش آیا ہے۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے کور کمانڈر کوئٹہ لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی سمیت آرمی کے 6 افسران اور جوان کی شہادت پر گہرے رنج و غم اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ تعزیتی بیان میں وزیر اعظم نے کہا کہ لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی، ڈی جی پاکستان کوسٹ گارڈ میجر جنرل امجد، کمانڈر انجینئر 12 کور بریگیڈیئر خالد، پائلٹ میجر سعید کو پائلٹ میجر طلحہ اور کریو چیف نائک مدثر شہید کو پوری قوم سلام پیش کرتی ہے۔ وطن کی یہ بیٹے قوم کا فخر ہیں جنہوں نے اپنی جانیں سیلاب میں گھرے اپنے ہم وطنوں کی جانیں بچانے کے لیے قربان کر دیں۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی اور ان کے ساتھی انسانیت کی خدمت اور فرض کی بجا آوری کی روشن مثال بنے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی ایک بہترین پروفیشنل، فرض شناس اور قابل آفیسر ہونے کے ساتھ انتہائی ایماندار اور ایک اچھے انسان تھے۔ پوری قوم اس حادثے پر انتہائی مغموم اور افسردہ ہے۔ وزیر اعظم نے شہداء کے اہل خانہ سے دلی ہمدردی اور تعزیت کرتے ہوئے کہا کہ پوری قوم شہداء کے اہل خانہ کے غم میں شریک ہے۔ انہوں نے شہداء کے درجات کی بلندی اور اہل خانہ کے لیے صبر جمیل اور اجر عظیم کی دعا کی۔ دوسری جانب صدر ڈاکٹر عارف علوی نے چیف آف دی آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے بلوچستان میں ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہونے والے فوجی افسران اور جوانوں کی شہادت پر گہرے رنج اور غم کا اظہار کیا ہے۔ صدر مملکت نے آرمی چیف سے کور کمانڈر 12 کور لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی، ڈائریکٹر جنرل پاکستان کوسٹ گارڈ میجر جنرل امجد حنیف، 12 کور کے بریگیڈیئر محمد خالد، پائلٹ میجر سعید احمد، معاون پائلٹ میجر محمد طلحہ منان اور نائک مدثر فیاض کی شہادت پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے ان کے لیے بلندی درجات کی دعا کی ہے اور ان کے اہل خانہ کے لیے اظہار ہمدردی کیا۔ صدر مملکت نے ملک و قوم کے لیے شہداء کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ قوم کے فرض شناس بیٹے بلوچستان میں سیلاب سے متعلق امدادی کاموں میں مصروف تھے اور انہوں نے اپنے فرض کی ادائیگی اور قوم کی خدمت کے لیے انتہائی جانفشانی، محنت اور لگن سے کام کرتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ انہوں نے کہا کہ بے لوث خدمت کے جذبے سے سرشار یہ سپوت قوم کے محسن ہیں۔ ڈاکٹر عارف علوی نے آرمی چیف سے گفتگو میں ان کے سابقہ دورہ گوادر کے دوران کور کمانڈر جنرل سرفراز علی سے ملاقات اور ان کی جانب سے دی گئی بریفنگ کا بھی ذکر کیا۔ صدر عارف علوی نے کہا کہ دوران بریفنگ انہوں نے جنرل سرفراز کو انتہائی قابل، ذہین اور فرض شناس افسر کے طور پر پایا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے صدر مملکت کو بتایا کہ امدادی سرگرمیوں کے دوران خراب موسم کی وجہ سے حد نگاہ کم ہوئی، جس کی وجہ سے ہیلی کاپٹر کو حادثہ پیش آیا۔ آرمی چیف نے مزید کہا کہ ہیلی کاپٹر کا ملبہ حاصل کر لیا گیا ہے اور تمام فوجی افسران جام شہادت نوش کر چکے ہیں۔ صدر مملکت نے گفتگو میں اس خواہش کا اظہار کیا کہ وہ ان شہداء کے جنازے میں بنفس نفیس شرکت کریں گے اور ان کے اہل خانہ اور لواحقین سے بھی اظہار تعزیت کریں گے۔ اور ناظرین، نیوز شو ایٹ 6 میں اب کچھ دیگر اہم ایشوز آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تحریک انصاف پر غیر ملکی ممنوعہ فنڈنگ ثابت ہو گئی ہے۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے خلاف ممنوعہ فنڈنگ کیس کا متفقہ فیصلہ سنا دیا ہے، جس کے تحت عمران خان نے الیکشن کمیشن میں پارٹی اکاؤنٹ سے متعلق جھوٹا بیان حلفی جمع کرایا۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کو شو کاز نوٹس بھی جاری کر دیا ہے۔ مزید تفصیل سے ہمیں آگاہ کریں گی صدف افضل۔ الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کے خلاف ممنوعہ فنڈنگ کیس کا متفقہ فیصلہ سنا دیا ہے۔ تحریک انصاف نے ممنوعہ ذرائع سے فنڈز وصول کیے جن کو مخفی رکھا گیا۔ 13 بینک اکاؤنٹس چھپائے گئے۔ چیف الیکشن کمشنر نے فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ یہ 3 رکنی بینچ کا متفقہ فیصلہ ہے۔ عمران خان نے الیکشن کمیشن میں غلط بیان حلفی جمع کرائے۔ سربراہ تحریک انصاف نے سال 2008 سے 2013 تک غلط ڈکلیریشن دیے۔
فیصلے کے مطابق پی ٹی آئی نے 34 غیر ملکیوں سے فنڈز لیے، جبکہ تحریک انصاف نے امریکہ سے بھی فنڈنگ لی۔ پی ٹی آئی کو ابراج گروپ سمیت 351 کاروباری اداروں اور غیر ملکی کمپنیوں سے فنڈنگ موصول ہوئی۔ پاکستان تحریک انصاف نے عارف نقوی سے بھی فنڈز لیے۔ شروع میں تحریک انصاف نے 8 اکاؤنٹس کا اعتراف بھی کیا تھا، جبکہ 13 اکاؤنٹس پوشیدہ رکھے۔ مجموعی طور پر تحریک انصاف نے 16 اکاؤنٹس چھپائے، جو آئین کی خلاف ورزی ہے۔ الیکشن کمیشن نے ممنوعہ فنڈنگ ثابت ہونے پر تحریک انصاف کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا ہے اور تحریری فیصلہ بھی جاری کر دیا۔ فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے درخواست گزار اکبر ایس بابر نے کہا کہ اللہ کا شکر گزار ہوں کہ آج حق کی جیت ہوئی، پاکستانی اداروں نے ہمیں انصاف دیا۔ الیکشن کمیشن نے آج میرے تمام الزامات کی تصدیق کر دی۔ الیکشن کمیشن نے یہ تصدیق کی کہ غیر ملکیوں نے پاکستان تحریک انصاف کی فنڈنگ کی ہے۔ الیکشن کمیشن نے یہ تصدیق کی کہ غیر ملکی کمپنیوں نے پاکستان تحریک انصاف کی فنڈنگ کی ہے۔ یہ جنگ یہاں پہ ختم نہیں ہوگی۔ اگر ہمارے حق میں فیصلہ آیا تو پھر ہم سپریم کورٹ میں بھی لڑیں گے، عوام کی عدالت میں بھی جائیں گے، عوام کو اکٹھا کریں گے، عوام کو موبلائز کریں گے، تاکہ ہم جو بڑے مقصد کے لیے نکلے ہیں اس میں کامیاب ہو۔ نومبر 2014 میں پی ٹی آئی کے بانی رکن اکبر ایس بابر کی جانب سے الیکشن کمیشن میں یہ کیس دائر کیا گیا تھا۔ پی ٹی آئی نے 6 مرتبہ کیس کے ناقابل سماعت ہونے یا الیکشن کمیشن کے دائرہ اختیار سے باہر ہونے کی درخواستیں دائر کیں۔ الیکشن کمیشن نے متعدد بار پی ٹی آئی کو دستاویزات اور مالی ریکارڈ فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ ممنوعہ فنڈنگ کیس کے لیے پی ٹی آئی نے 9 وکیل تبدیل کیے، جبکہ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی فنڈنگ کیس کی جانچ پڑتال کے لیے مارچ 2018 میں اسکروٹنی کمیٹی قائم کی۔ 21 جون 2022 کو اس کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا گیا تھا۔ تحریک انصاف کی ممنوعہ فنڈنگ کا کیس 8 سال تک الیکشن کمیشن میں زیر التوا رہا، جس کے بعد آج الیکشن کمیشن نے اس کا محفوظ فیصلہ سنا دیا ہے اور پی ٹی آئی کی ممنوعہ فنڈنگ ثابت ہو گئی ہے۔ صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، نومبر 2014 میں پی ٹی آئی کے بانی رکن اکبر ایس بابر کی جانب سے الیکشن کمیشن میں یہ کیس دائر کیا گیا تھا۔ پی ٹی آئی نے 6 مرتبہ کیس کے ناقابل سماعت ہونے یا الیکشن کمیشن کے دائرہ اختیار سے باہر ہونے کی درخواستیں دائر کی۔ اس بارے میں مزید تفصیل کیا ہے، بتا رہے ہیں فہد جاوید۔ فارن فنڈنگ کیس کو تاخیر کا شکار کرنے کے لیے پی ٹی آئی نے 8 سال میں 30 مرتبہ التوا مانگا اور 6 مرتبہ کیس کے ناقابل سماعت ہونے یا الیکشن کمیشن کے دائرہ اختیار سے باہر ہونے کی درخواستیں دائر کی۔ الیکشن کمیشن نے 21 بار پی ٹی آئی کو مالی دستاویزات اور ریکارڈ فراہم کرنے کی ہدایت کی، تاہم تحریک انصاف کی طرف سے تاخیری حربے استعمال کیے گئے۔ تحریک انصاف نے کیس کو طویل کرنے کے لیے 9 وکلا کو تبدیل کیا۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کی فارن فنڈنگ کی جانچ پڑتال کے لیے مارچ 2018 کو سکروٹنی کمیٹی قائم کی۔ سکروٹنی کمیٹی کے 95 اجلاس ہوئے، جس میں 24 بار تحریک انصاف نے التوا مانگا۔ پی ٹی آئی کی درخواست گزار کی کمیٹی میں موجودگی کے خلاف 8 درخواستیں دائر کی گئیں۔ سکروٹنی کمیٹی نے 20 بار آرڈر جاری کیا تاکہ پی ٹی آئی متعلقہ دستاویزات فراہم کرے۔ الیکشن کمیشن نے اگست 2020 کو سکروٹنی کمیٹی کی جانب سے جمع کرائی گئی رپورٹ کو یہ کہہ کر مسترد کر دیا کہ رپورٹ مکمل نہیں ہے۔ سکروٹنی کمیٹی نے 4 جنوری 2022 کو حتمی رپورٹ الیکشن کمیشن میں جمع کرائی۔ سکروٹنی کمیٹی نے پی ٹی آئی کی بینک سٹیٹمنٹ سے متعلق اسٹیٹ بینک کے ذریعے حاصل کیے گئے 8 والیوم کو خفیہ رکھا۔ سکروٹنی کمیٹی نے امریکہ اور دوسرے ممالک سے فنڈنگ کی تفصیلات سے متعلق سوال نامہ تحریک انصاف کو بھیجا، مگر تحریک انصاف کی طرف سے واضح جواب نہیں دیا گیا۔ پی ٹی آئی کی طرف سے غیر ملکی اکاؤنٹس تک رسائی نہیں دی گئی۔ تحریک انصاف نے گوشواروں میں ایم سی بی، بینک آف پنجاب اور بینک آف خیبر کے اکاؤنٹس کو بھی ظاہر نہیں کیا، جبکہ اسٹیٹ بینک کی طرف سے دیے گئے ڈیٹا کے مطابق تحریک انصاف کے پاکستان میں 26 بینک اکاؤنٹ ہیں۔ تحریک انصاف نے 2008 سے 2013 کے دوران 14 بینک اکاؤنٹ چھپائے۔ پی ٹی آئی نے سکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ پر جواب میں 11 اکاؤنٹوں سے لاتعلقی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ ایک پارٹی کے نام پر کھولے گئے غیر قانونی اکاؤنٹس ہیں۔ فہد جاوید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، وزیر اعظم محمد شہباز شریف کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کا پی ٹی آئی فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ عمران خان پر فرد جرم ہے۔ اپنے ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کہا کہ عمران نیازی نے جھوٹے بیان حلفی جمع کرائے اور غیر قانونی غیر ملکی فنڈنگ وصول کر کے آئین پاکستان کی خلاف ورزی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان ایک بار پھر جھوٹے ترین شخص ثابت ہو گئے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ قوم کو غیر ملکی فنڈنگ کے سیاسی اثرات پر غور کرنا چاہیے۔
वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने फॉरेन फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन के फैसले को इमरान खान के खिलाफ जराइम की तस्दीक करार देते हुए कहा है कि चोर, झूठा, फॉरेन फंडिंग मनी लॉन्ड्रर आखिरकार 8 साल बाद पकड़ा गया। अपने बयान में वफाकी वजीर मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि इमरान खान सादिक और अमीन नहीं, पार्टी चेयरमैन के ओहदे से फौरी इस्तीफा दें। इमरान खान पाकिस्तान के खिलाफ गैर मुल्की साजिशी मंसूबा था और है। उन्होंने कहा कि इमरान खान झूठा और जालसाज है। इलेक्शन कमीशन ने मोहर लगा दी है। उन्होंने इसराइल, भारत, अमेरिका, कनाडा समेत दीगर ममालिक से फॉरेन फंडिंग ली। उन्होंने कहा कि इमरान खान जानते बूझते 351 गैर मुल्की कंपनीज और 34 गैर मुल्कियों से फॉरेन फंडिंग लेते रहे और पाकिस्तान में फितना बर्पा किया। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने जाली और झूठे बयान हल्फी जमा कराए। 13 गैर कानूनी बैंक अकाउंट्स इमरान खान खुद चलाता रहा और उन्हें इलेक्शन कमीशन से छुपाता रहा। वफाकी वजीर ने कहा कि आलमी फ्रॉडियों से खैरात के नाम पर पैसे बटोरे और जालसाजी की। जानबूझकर अपने 4 मुलाजमीन ताहिर इकबाल, मोहम्मद नौमान अफसल, मोहम्मद अरशद, मोहम्मद रफीक के नाम पर पैसे मंगवाए। इमरान खान आलमी मनी लॉन्ड्रर साबित हो चुका है। उन्होंने कहा कि इमरान खान इस चोरी की वजह से इलेक्शन कमीशन पर हमले कर रहा है। वफाकी हुकूमत कानून के मुताबिक इलेक्शन कमीशन के फैसले पर अमल दरामद करेगी। नाज़रीन, वफाकी वज़रा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ और सरदार अयाज सादी कहते हैं कि दूसरों पर बैनुई साजिश का इल्ज़ाम आयद करने वाला इमरान नियाज़ी खुद भारत, अमरीका और इसराइल समेत मगरबी ममालिक से गैर कानूनी फंड्स लेते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया है। इलेक्शन कमीशन के फैसले के नतीजे में वफाकी काबीना इमरान खान और उनकी पार्टी के हवाले से मज़ीद कानूनी कार्रवाई का फैसला करेगी। जी नाज़रीन, आपको बताएं कि वफाकी वज़रा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ और सरदार अयाज सादिक ने कहा है कि दूसरों पर बैरूनी साजिश का इल्ज़ाम आयद करने वाला इमरान नियाज़ी खुद भारत, अमरीका और इसराइल समेत दूसरे मुल्कों से फ़ॉरेन फंडिंग करता पकड़ा गया है। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस हुई है जिसमें वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ और वफाकी वज़ीर सरदार अयाज सादिक ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन के फैसले ने साबित कर दिया है कि इमरान खान की पूरी सियासत झूठ, धोखे और दूसरों पर बेबुनियाद इल्ज़ामात पर मबनी है। ख्वाजा आसिफ ने इलेक्शन कमीशन के फैसले को तारीखी और मुल्क की तारीख में नया संगे मील करार देते हुए कहा कि मकसूद चपड़ासी का राग अलापने वाले के अपने पीछे कई मकसूद चपड़ासी साबित हो चुके हैं। एक सवाल पर ख्वाजा आसिफ ने इंकशाफ किया कि मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती के लिए उनका नाम पीटीआई के रहनुमा परवेज़ खटक ने उन्हें दिया था और अब इमरान खान अपने नामजद करदा इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ रोज़ाना तनकीद करते हैं। दूसरी तरफ वफाकी वज़ीर सरदार अयाज सादिक ने कहा कि मोहम्मद नवाज शरीफ को अपने बेटे से तनख्वाह न लेने पर ताहयात नाअहल करार दिया गया। अब इलेक्शन कमीशन के फैसले की रोशनी में इमरान खान के खिलाफ मजीद कानूनी कार्रवाई का फैसला वफाकी काबीना के इजलास में किया जाएगा। नाज़रीन, आपको बताएं कि न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के आगाज़ पर वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने आर्मी हेलीकॉप्टर हादसे पर इंतहाई दुख और अफसोस का इजहार करते हुए कौम को कहा कि अपने बहादुर सपूतों की कुर्बानी को कभी भी फरामोश नहीं किया जाएगा। नाज़रीन, वफाकी वज़रा राना सनाउल्लाह और आज़म नज़ीर तारड़ का कहना है कि दुश्मन मुल्कों से फंड्स लेने वालों ने अपनी खैरात का पैसा अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल किया। इमरान खान अपने किए पर कौम से माफ़ी मांगे और इस्तीफा दें। तफसील बता रहे हैं राहील अंसार। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि हर सियासी पार्टी को इलेक्शन कमीशन को अखराजात, आमदन और ज़राए बताना होते हैं, मगर पीटीआई वाले कह रहे हैं कि फॉरेन फंडिंग नहीं हुई। उन्होंने कहा कि इमरान खान नहीं चाहते कि मुल्क में अमन हो, वो कौम को गुमराह करके मुल्क में इंतशार फैलाना चाहते हैं। इस पार्टी का लीडर ऐसी गुफ्तगू करता है कि जो तमाम अखलाकी इक़दार से जो है वो गिरी हुई होती है। इसने बिला जवाब जो है इतनी तोहमत और इतनी ज़ुबान दराजी की, इतनी घटिया गुफ्तगू की इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़। उन्होंने बहुत ही एक जो है वो बैलेंस कानून और आइन के मुताबिक जो है वो एक फ़ैसला दिया। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि मुल्क के आईनी इदारे ने इमरान खान को चोर डिक्लेयर कर दिया है। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन के फैसले पर अब कानून अपना रास्ता बनाएगा। मुझे दुख और अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि पाकिस्तान के मौकर तरीन जमहूरी इदारों को अपनी चोरी छुपाने के लिए इस्तेमाल किया गया।
पंजाब असम्बली और केपी असम्बली से लोगों के हाथ खड़े करवाए गए और इलेक्शन कमीशन के सरबराह के खिलाफ करारदादें मंजूर करवाई गई। पीटीआई पाकिस्तान के रिप्रेजेंटेटिव्स ने अकाउंट से लाताल्लुकी का इजहार किया, जो कि मैं समझता हूँ किसी भी सियासी जमात के लिए गैर कानूनी अमल है, तो आपको तो सियासत में रहने का कोई जवाज़ नहीं है। वफाकी वुज़रा का कहना था कि इमरान खान का मनी ट्रेल उनके बयानिए के खिलाफ है। उन्होंने अपने जुर्म को छुपाने के लिए इदारों को इस्तेमाल किया। राहील अंसार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि इमरान खान इलेक्शन कमीशन में अपने खिलाफ ममनुआ फंडिंग केस में 8 साल कोई सबूत पेश न कर सके। उन्होंने हर हरबा इस्तेमाल किया कि फैसला न आए। आज साबित हो गया है कि मुल्क में सबसे बड़ा चोर इमरान खान है। अब कानून अपना रास्ता खुद इख्तियार करेगा। मजीद तफसील बता रहे हैं ज़ीशान अली भट्टी अपनी इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद हकान अब्बासी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन में 8 साल फॉरेन फंडिंग केस जेरे समात रहा। इमरान खान जब हुकूमत में थे तो इलेक्शन कमीशन पर दबाव डाला। उन्होंने कहा कि 150 करोड़ रुपए इमरान खान ने उन जराए से हासिल किए जिनकी कानून इजाजत नहीं देता। कि वो आदमी इमरान खान, वो जमात पीटीआई, उनकी सियासत ही इस बात पर है कि दूसरे चोर हैं, जिनके मुंह से ये लफ्ज कहते हुए थकते नहीं हैं। आज ये साबित हो गया कि इस मुल्क में सबसे बड़ा चोर इमरान खान है, सबसे बड़ी चोर जमात पीटीआई है। शाहिद हकान अब्बासी ने कहा कि पीटीआई ने गैर मुल्की शहरियों और कंपनियों से फंडिंग हासिल की। पीटीआई कहती है ये फलाह बहबूद के पैसे थे। ये 150 करोड़ रुपया 34 गैर मुल्की अशखास, जिनमें इजरायली, हिंदुस्तानी भी शामिल हैं, 351 कंपनियां बैरून मुल्क, इनका कोई पता नहीं है किसकी कंपनी है, उनसे पैसे लेकर इस मुल्क में सियासत होती रही। आपने जो फॉर्म 1 जमा कराया वो भी जाली है, आपने जो बयान हल्फी दिया वो झूठा है। नून लीग के रहनुमा शाहिद हकान अब्बासी का मजीद कहना था कि इलेक्शन कमीशन ने अपना फैसला सुना दिया है, अब कानून अपना रास्ता खुद लेगा। ज़ीशान अली भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, ताज़ा तरीन आपसे शेयर करें। पैगाम हज कॉन्फ्रेंस के हवाले से मौलाना ताहिर अशरफी, नामवर मजहबी स्कॉलर, ने खिताब किया। आपसे शेयर करते हैं। जब दुनिया कह रही थी कि हज जो है वो मुअत्तल हो जाएगा और पूरी दुनिया में कहीं 4 लोगों को भी इकट्ठा होने की इजाजत नहीं दी जा रही थी, उन गुज़श्ता 2 सालों में भी हज को मुअत्तल नहीं होने दिया। पहले साल में 1000 से 1500 के दरमियान, दूसरे साल में 60,000 और माशाअल्लाह इस साल 10 लाख। ये कोरोना के बाद दुनिया का सबसे बड़ा इज्तिमा था और ऐसा हुस्न इंतज़ाम और ऐसी बेहतर कि मैं ये बात फ़ख्र से कह सकता हूँ कि इस 10 लाख के इज्तिमा के बाद भी पूरी दुनिया से कहीं से एक शिकायत नहीं आई कि जो हुज्जाज वापस गए हैं उनमें किसी में कोरोना की वबा आई हो। ये जहां मुमलिकत सऊदी अरब के हुस्न इंतज़ाम है, वहां रब्बुल इज़्ज़त का भी एक बहुत बड़ा करम और एहसान है कि जो बैतुल्लाह में दाखिल होगा वमन दखलहु काना आमिना, जो मस्जिद नबवी शरीफ में हाजिरी देने आएगा वो सेहत व आफियत लेकर जाएगा। और मैं आपको अर्ज करूं कि गुज़श्ता साल जब एक फिगर जारी किया रियासत हरमैन शरीफैन ने, जो शेख इमाम अब्दुर्रहमान अस-सुदैस की क़यादत में काम कर रही है, तो उन्होंने कहा कि 70 लाख लोग पूरे साल में मस्जिद नबवी शरीफ में आए, बैतुल्लाह में आए और किसी एक में कोरोना की वबा नहीं निकली। तो इससे ये बात वाज़ेह हो रही है कि अल्लाह के घर में जाने वाले और मस्जिद नबवी शरीफ में हाजिरी देने वालों का अल्लाह भी किस कदर ख्याल करता है। और दूसरा जो खुतबा हज हुआ, कुछ लोगों ने जिनका काम शर फैलाना होता है, कोशिश की कि वो खुतबा हज को मुतनाज़े बनाएं, खुतबा हज देने वाले को मुतनाज़े बनाएं। वो ऐसे अजीब लोग हैं कि उनको मालूम ही नहीं है कि डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा कौन है और उनकी
کی جو اس بار خطبہ حج کی باری آئی ہے وہ کس وجہ سے آئی ہے، تو میں چاہتا ہوں ذرائع ابلاغ کے بھی علم میں ہو، علماء کے بھی علم میں ہو، ہمارے سیاسی قائدین کے بھی علم میں ہو کہ ایک منفی پراپوگنڈا جو ہے، ایک مرتبہ میں نے اپنے قائد و مرشد حضرت مولانا سمیع الحق شہید رحمۃ اللہ علیہ سے کسی معاملے پہ رائے چاہی، تو انہوں نے کہا کہ آپ یہ کام کر لیں، آپ قرآن بھی پڑھیں گے تو بعض لوگوں نے کہنا ہے غلط پڑھ رہے ہیں، تو آپ کوئی اچھا کام کریں، کچھ لوگوں نے اس کو غلط کہنا ہی ہوتا ہے۔ ڈاکٹر محمد بن عبد الکریم العیسیٰ ہیئت کبار العلماء جو سعودی عرب کی سپریم علماء کونسل ہے اس کے ممبر ہیں۔ رابطہ عالم اسلامی جو دنیا میں مسلمان علماء اور مشائخ اور مفکرین کی سب سے بڑی تنظیم ہے، اس کے سیکرٹری جنرل ہیں۔ اب اگر آپ پچھلے 5-6 سال کا تسلسل دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ ہر سال ایک ممبر ہیئت کبار العلماء سے منتخب کیا جاتا ہے جو آگے خطبہ حج دیتا ہے۔ جب سے مفتی اعظم بیمار ہوئے تو خطبہ حج اب ہر سال آپ دیکھتے ہیں کہ خطبہ حج دینے کے لیے ہیئت کبار العلماء جو ہے، جو سعودی عرب کی سپریم کونسل ہے، اس میں سے ایک شخص کا انتخاب کیا جاتا ہے، ایک عالم دین کا انتخاب کیا جاتا ہے، اور وہ عالم دین آگے خطبہ حج دیتا ہے، وہ مفکر دانشور۔ اور اس مرتبہ ڈاکٹر محمد بن عبد الکریم العیسیٰ کی باری تھی، اور جو پراپوگنڈا کرنے والے ہیں وہ ذرا بتا دیں کہ اس میں کیا تھا۔ اس خطبے میں اللہ کی توحید تھی، اس خطبے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت و ختم نبوت کی بات تھی، اس خطبے کے اندر مسلمانوں کی وحدت کی بات تھی، اس خطبے کے اندر مسلمانوں کے اتحاد کی بات تھی۔ اور اگر یہ بات کرنا جرم ہے تو یہ بات تو ہم کرتے رہیں گے، کیونکہ اس کا حکم ہمیں قرآن نے دیا ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ اور اسی طرح اگر یہ بات کرنا جرم ہے کہ لا اکراہ فی الدین، دین جبر کا نام نہیں ہے، تو یہ تو قرآن کا حکم ہے۔ محبت پھیلانا، احترام، عزت، آبرو، یہ تو قرآن نے ہمیں حکم دیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو خطبہ حج اس سال دیا گیا، جن لوگوں نے اس کو سنا، اللہ نے ہمیں توفیق دی، ہم نے تو میدان عرفات میں اس کو سنا، اس میں اللہ کی توحید کی بات تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت و ختم نبوت کی بات تھی، مسلمانوں کی وحدت کی بات تھی، اصلاح معاشرہ کی بات تھی، اور مسلمانوں کو وہ خطبہ جو ہمارے آقا و مولا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میدان میں دیا تھا، اس کی یاد دلائی گئی تھی کہ تمہارے آقا تمہیں وحدت کا درس دے کے گئے ہیں، اخوت کا درس دے کے گئے ہیں، محبت کا درس دے کے گئے ہیں، حرمین شریفین کی عزت و عظمت کا درس دے کر گئے ہیں، اور لوگوں سے حسن سلوک کا درس دے کر گئے ہیں۔ اگر یہ بات کرنا جرم ہے تو یہ بات تو ہر مبلغ کی ذمہ داری ہے، یہ بات تو ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر۔ تو یہ بات خطبہ حج میں کہی گئی۔ معترضین جو ہیں، میرا ان سے ایک سوال ہے، میرے ساتھ پاکستان کی اور دنیا کی بہت بڑی بڑی شخصیات تھی ہمارے ساتھ حج میں، واللہ سب کی ایک ہی رائے تھی کہ ایسا حسن انتظام جو مملکت سعودی عرب خادم الحرمین الشریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ان کے ولی عہد امیر محمد بن سلمان کی قیادت میں کر رہی ہے، کوئی بھی نہیں کر سکتا ہے۔ روڈ ٹو مکہ پروگرام اتنی بڑی پاکستان کے ساتھ محبت کا اظہار ہے کہ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ ایک حاجی جن لوگوں نے 80 کی دہائی میں حج کیا یا 70 کی دہائی میں حج کیا، ان کو معلوم ہے کہ مشکلات ایئرپورٹ کی اس وقت، اب تو ماشاءاللہ یہ ہمارے ساتھی جو حج پر گئے جہاز سے اترے اور گھر پہنچ گئے۔ روڈ ٹو مکہ پروگرام کیا ہے؟ روڈ ٹو مکہ پروگرام ہے کہ آپ اپنا سامان، اپنی امیگریشن اسلام آباد ایئرپورٹ پہ کروائیں گے، اور انشاءاللہ اگلے سالوں میں وہ لاہور سے، کراچی سے، باقی جگہوں سے بھی سفیر صاحب اس کے لیے محنت کر رہے ہیں، اللہ انہیں جزائے خیر دے، اور ہم ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ یہیں پہ اپنا سامان بک کر دیں گے، یہیں سے آپ کی امیگریشن ہو جائے گی، اور آپ کو آپ کی منزل جو آپ کی بلڈنگ ہے
मक्का मुकरमा में या मदीना मुनव्वरा में, वहां आपको आपका सामान मिल जाएगा। यानी आप जहाज में बैठेंगे और अपने घर में पहुंच जाएंगे। ये 5 मुल्कों के साथ हुआ, उसमें एक पाकिस्तान है। ये सफीर साहब की मेहनत और सऊदी क़यादत जो है उसकी मोहब्बत, और सऊदी वजीर दाखिला, अगर उनका मैं शुक्रिया अदा ना करूं जो है, तो अमीर अब्दुल अजीज बिन सऊद बिन नाइफ, जिन्होंने इसके लिए इजाज़त दी। और इस वक्त चूँकि पाकिस्तान में छुट्टियों पर हैं हमारे कौंसल जनरल सुल्तान साहब, जिस तरह उन्होंने मेहनत की, और अल्हम्दुलिल्लाह ये सारा जो है हज का मामला, तो मैं इस बात पे यकीन रखता हूँ, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है कि ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम वला इन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद। हमें अच्छे कामों में शुक्रिया अदा करना है। मुबल्लिग का काम ही ये है, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। हमारा तो जिम्मेदारी ये है, और हम बड़े ममनून हैं कि इस वक्त भी जब पाकिस्तान मुख्तलिफ मामलात में, मुख्तलिफ हालात में फंसा हुआ है, इस वक्त भी मुमलिकत सऊदी अरब है जो पाकिस्तान के साथ शाना बशाना खड़ी है। नाज़रीन, पैगामी हज कॉन्फ्रेंस के हवाले से चेयरमैन उलमा काउंसिल मौलाना ताहिर महमूद अशरफी खिताब कर रहे थे। उनका कहना था कि हज के मौके पर मुस्लिम उम्मा का ये सबसे बड़ा इज्तिमा होता है और सऊदी हुकूमत ने बेहतरीन इंतजामात किए हैं। आगे बढ़ते हैं और कुछ बात कर लेते हैं वज़ीर मुमलिकत मुसद्दिक मलिक की, जो ये कहते हैं कि इमरान खान ने एक कागज़ का टुकड़ा जेब से लहराया और कहा कि तमाम सियासी जमातें एजेंट हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में एजेंट वो है जिसने बैरून मुल्क से फंडिंग ली। तफसील अनीस आवान से। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर मुमलिकत मुसद्दिक मलिक ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गैर मुल्की कंपनियों की जानिब से ममनुआ फंडिंग की तस्दीक कर दी है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के कानून के मुताबिक आप किसी गैर मुल्की से फंड्स नहीं ले सकते। 16 बैनुल अक़वामी अकाउंट छुपाए, वो अभी भी सादिक और अमीन है। 5 साल अंडर ओथ गलत चीजें लिख के साइन करके जमा करवाते रहे, फिर भी सादिक और अमीन है। मुसद्दिक मलिक ने कहा कि अवाम जान चुकी है कि इम्पोर्टेड और एजेंट कौन है। रुमीता शेट्टी से पैसा लेने वाला शख्स हमें कह रहा था कि हम एजेंट हैं। ये वर्षा लूथरा से पैसे लेने वाला शख्स हमारे ऊपर आर्टिकल 5 लगा रहा था कि वो शख्स जिसने 350 फॉरेन कंपनियों से पैसे लिए वो इम्पोर्टेड है या हम इम्पोर्टेड है। वजीर मुमलिकत ने कहा कि बैरूनी कुव्वतों की ईमा पर एक साजिश के तहत मुल्क में इंतशार फैलाया गया। दूसरों पर गद्दारी का इल्जाम लगाने वाले इसराइल और भारत से फंडिंग का जवाब दें। अनीस अवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। इलेक्शन कमीशन की जानिब से ममनुआ फंडिंग का फैसला आइन और कानून के मुताबिक हुआ है। इस फैसले का एहतराम किया जाना चाहिए। इस्लामाबाद में वफाकी वजीर सैयद खुर्शीद शाह और मुशीर उमूर कश्मीर कमर ज़मान कायरा ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि कौम ने देखा कि इमरान खान ने कल ही इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज का ऐलान कर दिया था। अकबर एस बाबर ने कई बार इमरान खान को फंडिंग के बारे में बताया। तफसील बता रहे हैं रिजवान आरिफ। वफाकी वजीर सैयद खुर्शीद शाह ने इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन का फैसला आने से पहले ही इस फैसले को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की गई। मुश्किल हालात के बावजूद इलेक्शन कमीशन का फैसला आना खुशाइन बात है। कि आपने कौम से झूठ बोला, आवाम से तो बोला, कौम से तो बोला, मगर दुनिया के अदारों से भी यह बात आपने की। किस तरीके से आप लोगों ने फॉरेन फंडिंग अतियात की सूरत में लेके पार्टियों को दिलवाए गए, वो चीज़ें सामने आ गई हैं। 350 अकाउंट आ गए हैं, और वो किसने दिए, ये भी बात आप जहन में रखें। ये पीपुल्स पार्टी ने केस नहीं किया था या मुस्लिम लीग नून ने केस नहीं किया था। ये उनकी पार्टी का फिनांस सेक्रेटरी जो कहता भी आया कि मैंने काफ़ी मरतबा उनसे कहा कि ये गलत हो रहा है। मुशीर उमूर कश्मीर कमर ज़मान कायरा ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने आइन और कानून के मुताबिक फैसला दिया। उन्होंने कहा कि अगर इमरान खान की सियासत को कोई खतरा नहीं तो इतनी घबराहट क्यों। खान साहब अपनी जमात की मीटिंग करके ये फरमा रहे थे कि अब हम जुमेरात वाले दिन इलेक्शन कमीशन के बाहर जाके धरना देंगे, वहाँ जाके एहतजाज करेंगे, अपना दबाव इतना बढ़ाएंगे। पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर को घर भेजने की बात थी, अब वो कह रहे हैं सारा इलेक्शन कमीशन जाए। सो ये वो फैसला है जो खान साहब के इल्म में था। जूं जूं ये मंतकी अंजाम तक पहुंचता आया, ये नज़दीक आता आया अपनी हतमी मंजिल तक, उनकी एंजाइटी बोलती गई। अगर वो बेगुनाह थे, अगर इस केस में कुछ नहीं था, अगर पीटीआई को कोई खतरा नहीं है, अगर इमरान खान की पॉलिटिक्स को कोई खतरा नहीं है, तो फिर
اتنی گھبراہٹ کیوں؟ اتنا طویل کیوں؟ اتنا ڈیلے کیوں؟ اتنے بہانے کیوں؟ اتنے یو ٹرن کیوں؟ وفاقی وزیر سید خورشید شاہ اور مشیر امور کشمیر قمر زمان قائرہ نے کہا کہ پی ٹی آئی کو 8 سال پہلے ہی پتا تھا کہ کیا فیصلہ آئے گا، اس لیے پی ٹی آئی 8 سال سے اس کیس سے راہ فرار اختیار کر رہی تھی۔ رضوان عارف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وفاقی وزیر توانائی خرم دستگیر کہتے ہیں کہ صادق اور امین کا دعویٰ کرنے والے کا حلف جھوٹا نکلا۔ ملک میں 2014 سے جاری فتنہ بے نقاب ہو گیا ہے۔ ان تمام حالات کے پیچھے غیر ملکی لابیز اور پیسہ کام کر رہا ہے۔ تفصیل ملک عمر سے۔ وفاقی وزیر توانائی خرم دستگیر نے سینیٹر کامران مرتضیٰ کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان کا قانون اجازت نہیں دیتا کہ بیرون ملک کی کسی کمپنی سے کوئی سیاسی جماعت فنڈز لے۔ الیکشن کمیشن نے 8 سال کے بعد کیس کا فیصلہ سنا کے تحریک انصاف کا اصل چہرہ بے نقاب کر دیا ہے۔ ثابت ہو گیا ہے کہ ملک میں سب سے بڑا چور عمران خان ہے۔ جو دعویٰ کر رہا تھا کہ پاکستان کی عدالت عالیہ نے اسے صادق اور امین قرار دیا ہے، وہ جھوٹا اور خیانت کرنے والا ثابت ہو گیا۔ جس جماعت نے صاف اور شفاف چلنا تھا وہ تو پاکستان کے دشمن ملکوں کے شہریوں کے گند میں لتھڑی ہوئی ہے۔ پاکستان کا قانون یہ اجازت نہیں دیتا کہ بیرون ملک قائم شدہ کسی کمپنی سے کوئی سیاسی جماعت فنڈ لے۔ وہ فاشسٹ ٹولہ جو پاکستان کی سیاسی جماعتوں پر فالودے والے کا الزام لگاتے تھے، وہاں سے تو فالودے کی بجائے امریکی اور یہودی گودا نکل آیا۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ نے کہا کہ فارن فنڈنگ میں عمران خان کے علاوہ پی ٹی آئی کے اور بھی ارکان ملوث ہیں۔ وفاقی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اس پر ایکشن لے۔ جو کچھ ہو رہا ہے یا جو کچھ جس طرح سے سپینڈ کیا جا رہا ہے، یہ اس طرح پاکستان کے وسائل کے اندر، پاکستان کے لوگوں کے وسائل کے اندر یہ ممکن نہیں ہے۔ اس کے پیچھے یقیناً غیر ملکی لابی ہے۔ اس میں صرف عمران خان صاحب اکیلے انوالو نہیں ہیں، اس میں ان کی پارٹی کے دیگر سینئر رہنما وہ بھی انوالو ہیں۔ اگر آپ اس میں اس پیریڈ کے لیے چلے جائیں تو اس پارٹی کے جو جنرل سیکرٹری تھے، شاید یہ معاملات یہ دو دھبے ہیں، یہ ان تک بھی جائیں گے۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر خرم دستگیر نے کہا کہ آئندہ چند دن بہت عام ہیں۔ تحریک انصاف کی فارن فنڈنگ واضح ہو چکی ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ قانون اور آئین کے مطابق کیا اقدامات اٹھائے جاتے ہیں۔ ملک عمر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور اب پروگرام کے آخر میں کچھ بات کر لیتے ہیں موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم کشمیر، بالائی پنجاب، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور شمالی بلوچستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر مزید بارش کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کشمیر، اسلام آباد، پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان، گلگت بلتستان اور کراچی میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور چند مقامات پر موسلادھار بارش ہوئی۔ اور ناظرین، اسی کے ساتھ ہی نیوز شو ایٹ 6 سے اپنا اختتام پذیر ہوا۔ آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا شکریہ۔ کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے علاقائی خبروں کے ساتھ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔